اللہ وبرکاتہ. یہاں کی خوشی مسرت کے ساتھ عالم اسلام کے مسلمانوں کو، اپنے ملک کے مسلمانوں کو پیشگی عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور مغربی بنگال میں مختلف مقامات سے عید الفطر کے چاند کے ہونے کی اطلاع مل چکی ہے، اس کی شہادت بھی حاصل ہو چکی ہے، اور ملک کے مختلف مقامات سے بھی جو ہے شہادت ملی ہے. لہذا یہاں سے بھی کلکتہ شہر سے ناخدہ مسجد جو ایک مرکزی مقام کی حیثیت رکھتی ہے، وہاں سے بھی جو ہے چاند کے متفقہ طور پر ہونے کی اطلاع دے دی جا چکی ہے، اعلان کیا جا چکا ہے. لہذا تمام برادران اسلام سے یہ گزارش کی جاتی ہے، یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ، اور ان سے اپیل کی جاتی ہے کہ عید الفطر کو خالص دینی جذبے کے تحت اور اسلامی شعار کے مطابق منانے کی کوشش کریں، اور ہر قسم کے لہو و لعب خرافات سے اجتناب کرتے ہوئے اللہ کی رضا مندی کے ساتھ جو ہے عید الفطر کو منانے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.